अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ पॉइंट में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमने सोचा कि आज क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने दूसरा मिनी बजट पेश किया है, चाहे लफ्ज़ों का हेर फेर जो भी हो, असद उमर साहब ने कहा है कि इसको मिनी बजट का नाम नहीं देना चाहिए, बल्कि ये एक तरह से इकनॉमिक रिफॉर्म्स बिल है 2019 जिसको उन्होंने नाम दिया है। और उसमें फोकस ये किया गया है कि कुछ मेजर सेक्टर जिसमें एग्रीकल्चर भी शामिल है, जिसमें ख़ास तौर पर स्टॉक एक्सचेंज भी शामिल है और इंडस्ट्रियल सेक्टर शामिल है, उसमें कुछ बेहतरी की उम्मीद है। लेकिन शायद अवाम को इतनी मुश्किल बातें समझ नहीं आती, उनको अपनी बेसिक रिसोर्सेज से मतलब होता है। पाकिस्तान में आम शहरी, आम पाकिस्तानी क्या सोचता है और ख़ास तौर पर आज का मिनी बजट क्या इसको अवाम दोस्त कहा जा सकता है या फिर नहीं कहा जा सकता। पाकिस्तान में गाड़ियों की परचेज से लेके घरों की परचेज और घरों की परचेज से लेके जो बेसिक यूटिलिटीज़ होती हैं उसके लिए कुछ बेहतरी हो सकी है या फिर नहीं हो सकी है, वो हम थोड़ा सा पहले प्रोग्राम के पहले से में आवाम से जानने की कोशिश करेंगे। और पहले हिस्से में हम जहाँ पर मौजूद हैं, एक ऐसी मार्केट है जहाँ पर हमारे यंगस्टर्स बहुत आते हैं और मैं उनसे सिर्फ ये जानना चाहती हूँ कि क्या कुछ अच्छे साइंस उनको नज़र आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या नाम है आपके? वालेकुम सलाम, मेरा नाम जाबिर है, जाबिर अली। अच्छा जाबिर भाई, अगर आप चले बजट तकरीर तो नहीं सुन सके होंगे असद उमर साहब की, लेकिन पिछले 5 महीने में, बल्कि पहले तो ये बताएं आपने वोट किसको दिया? हमने पीटीआई को ही दिया था। जी हाँ। अच्छा, 5 महीनों में दूसरी मर्तबा ये हुआ है कि बजट आया है, तो क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे आप पीटीआई से ये? नहीं, टू बी ऑनेस्ट नहीं कर रहे थे। इन्होंने जो वादे किए हैं, जो बजट पहली बार ही पास हुए हैं, उन्हीं पे इनको काम करना चाहिए था, क्योंकि बार बार चेंजेस करेंगे तो चेंजेस ही होते रहेंगे। अप्लाई कब होगा सब कुछ? अगर अप्लाई हो जाता है, मुल्क में बेहतरी आ जाती है तो ज़्यादा बेहतर है। बार बार चेंज करने से तो नहीं होगा ऐसा कुछ भी। अच्छा, आपका क्या नाम है भाई? आफ्ताब। आफ्ताब भाई, मोबाइल एक ऐसी चीज़ है जो मेरा ख्याल है हमारा हर नौजवान इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान चौथा या 5वां मुल्क है जहाँ सबसे ज़्यादा मोबाइल परचेज़ होती है, बट ये इलीगल तरीके से भी बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में। अब इस पर जो नए टैक्सेस लगाए हैं इन्होंने कि सारे मोबाइल जो हैं उस पर एक टैक्स नेटवर्क में आए और हर बंदा परचेज़ करते वक्त टैक्स दे, ये अच्छी बात की है या गलत की है? नहीं, ये तो बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि अभी अच्छा, गलत बात कैसे है? गलत बात इस सेंस में है कि टैक्सेशन बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर। अभी ये कुछ ही टाइम पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने मोबाइल कार्ड्स के ऊपर टैक्स ख़त्म कर दिए थे, जो कि इस बजट में दोबारा भी उन्होंने ला दिया। मोबाइल कार्ड के टैक्स की बात नहीं करी, मोबाइल सेट के परचेज पे बात करी। जी बिल्कुल। इलीगल तरीके से जो लोग खरीदते थे ना मोबाइल फ़ोन, जो स्मगल होके आते थे, वो चीज़ ख़त्म करने के लिए टैक्सेस लगाए गए हैं, वो सही कदम है? खैर वो तो अच्छी बात है, वो तो इस सेंस में अच्छी बात है, क्योंकि तमाम इलीगल फ़ोन्स अब बंद हो रहे हैं, जो कि इलीगल फ़ोन्स की वजह से एक तो साइबर क्राइम्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए थे। जब अब इलीगल फ़ोन्स बंद हो जाएंगे तो साइबर क्राइम के रेशियो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। और सेकेंडली हमें अब ऐसे फ़ोन अप्रूव मिलेंगे, पीटीआई अप्रूव फ़ोन, तो जो कि एक अच्छी बात है। आपके ख्याल में कुछ अच्छी चीज़ें भी की गई हैं, बहुत शुक्रिया। अभी भी वो लोग जो, थोड़ा सा मैं रास्ता चाहूँगी, वो लोग जो इन्होंने पीटीआई को वोट दिया था वो अब फिर भी ये समझते हैं कि बहुत सारी चीज़ें बेहतर हुई। कुछ शॉपकीपर से भी बात करेंगे हम यहाँ पे, क्योंकि ये मेन मार्केट भी है और यहाँ पर मोबाइल फ़ोन्स के हवाले से बड़ी परचेज़ होती है। पहले गालिबन इस शॉप के साथ जो साहब खड़े हैं उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या नाम है? वालेकुम अस्सलाम, इमरान सगीर नाम है मेरा। अच्छा इमरान भाई, मोबाइल सेक्टर के ऊपर ज़रा आज छुरी चली है और टैक्सेस लगे हैं, तो क्या आपको लगता है कुछ सेल्स परचेज में कुछ फ़र्क पड़ेगा? जी क्यों नहीं पड़ेगा। आज के दिन जो सेल में फ़र्क पड़ा है, मींस कि आज के दिन मेरे हिसाब में जो मार्केट का फ़्लो है अगर वो इंक्रीज़ हुआ इसी वजह से कि कल फ़र्क पड़ना है इस पे। कुछ लोगों ने तो ये सोचकर आज फ़ोन परचेज़ किए हैं कि कल से, जी आज ज़्यादा, मतलब ज़्यादा तो नहीं कह सकते लेकिन फ़्लो ज़्यादा था कस्टमर का, वो ये सोचकर ही आए थे कि उनको इस चीज़ की पहले से उम्मीद थी कि ऐसा होगा। तो आपके ख्याल में उन्होंने कहा है कि जो तकरीबन 3000 रुपये वाला फ़ोन है उसके ऊपर 150 रुपये टैक्स लगा है, कितने हज़ार तक के फ़ोन्स का परचेज़ ज़्यादा होता था यहाँ पे? ज़्यादातर परचेज़ वैसे इस ब्लू एरिया मार्केट में तो आप कह सकते हैं कि 20,000 से 50 के दरमियान ज़्यादा परचेजिंग होती है। छोटे फ़ोन्स की इतनी परचेजिंग नहीं। 50,000 के मोबाइल पे कितना टैक्स लगा होगा? आई थिंक सो 5,000 तो लगा होगा। तो कोई ख़ास जो ख़रीदने वाले हैं उनको फ़र्क पड़ेगा 5,000 से? जी क्यों नहीं पड़ेगा, बहुत ज़्यादा पड़ेगा। प्रॉपर प्राइसेस चेंज हो जाएंगी, सारी ओवरऑल मार्केट डाउन हो जाएगी और पड़ेगा भी फ़र्क, लेकिन होप सो अब देखते हैं क्या होता है। लेकिन कुछ अच्छी बातें भी हुई हैं, वो ये कि जो इलीगल फ़ोन्स की स्मगलिंग होती थी उसमें भी बहुत फ़र्क पड़ा है और सबसे बेहतर ये कि जो जनवरी के बाद वो फ़ोन्स हैं वो भी काम नहीं करेंगे। एक और शॉप ओनर हमारे साथ मौजूद हैं। भाई क्या नाम है आपका? हामिद महमूद। अच्छा हामिद भाई, ये बताइएगा कि सबसे पहले तो जो इलीगल फ़ोन्स की परचेज़ है उसको ख़त्म करने के लिए कोशिश की थी कि अब पीटीए के अंडर आ जाएँ, उससे कितना फ़र्क पड़ेगा मार्केट में? अच्छी कोशिश थी, इससे ये अपनी कंपनीज को, हमारी लोकल जो चल रही थी उनको भी फ़ायदा है, बाहर से ज़ाहिर बात है नुकसान था ऑलरेडी,
اس سے فرق تو پڑا، لیکن یہ دوسرے فونز کی سیلز بھی کچھ تیز ہوئی ہیں. لیکن آج جو بجٹ کے بعد اناؤنسمنٹ ہوئی ہے، اب اس کے بارے میں آج کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کلیئر. یہ کل جب ہوگا تب، کیونکہ سنا ہے اتنے زیادہ بھی ٹیکسز نہیں کہہ سکتے. 50,000 پر انہوں نے 60,000 پہ 6% لگا دیا ہے اور 1 لاکھ پہ 8% کر دیا. اب 1 لاکھ جو افورڈ کر سکتا ہے میرے خیال اس کے لیے پھر 8,000 نہیں میٹر نہیں کرتے، میٹر لیکن نہیں پھر بھی ایک بڑا اماؤنٹ تو ہے. اماؤنٹ وہ سائڈ ہے، لیکن باقی سائڈ سے انہوں نے ہمیں ریلیف بھی دیا ہے. اچھا لاسٹلی یہ آپ کے خیال میں یہ جو پی ٹی آئی کا سیکنڈ بجٹ آیا ہے اس میں کچھ زیادہ سخت پالیسیز نہیں ہے اگر ہم اکنامک سیکٹر کو دیکھیں یا انڈسٹریل سیکٹر کو دیکھیں؟ ریلیفز بھی بہت دیے ہیں، 5 سال تک ٹیکسز بھی چھوڑیں، اور سختی ابھی کسی چیز کو سختی نہیں کہہ سکتے. ان کو 1 سال کم از کم گزارنے کا ٹوٹلی نیو ہے، بالکل ان کا حق ہے، ان کا رائٹ ہے، انہیں بھی ملنا چاہیے. اب کچھ لوگ کہتے ہیں پی ٹی آئی والے، ہماری کسی اس سے وہ نہیں ہے کہ یہ پی ٹی آئی والا ہے یہ نون والا ہے، لیکن ان کو موقع ملنا چاہیے. دیکھیں 1 سال کے بعد دیکھیں گے کہ کیا پوزیشن بنتی ہے. چلیے ویسے خان صاحب نے تو 3 ماہ دیے تھے، لیکن اب لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کم از کم 1 سال بھی ملنا چاہیے. ایک اور بزرگ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا بات کرتے ہیں. بابا کیا نام ہے آپ کا؟ میرا سید دار حسین شاہ. اچھا شاہ صاحب یہ بتائیں کہ خان صاحب کو ووٹ دیا تھا، کس پارٹی کو ووٹ دیا تھا؟ نہ دیا نہ دیں. اچھا کیوں؟ غریبوں کے لیے کوئی سیاستدان کوئی بھی نہیں ٹھیک. جس وقت کی پی ٹی آئی آئی ہے، خدا کی قسم لوگ رول رہے ہیں. پہلے بھی غلط تھے، اب بھی غلط ہے. ان کو کیا پتا پاکستان کی ریاست کیسے چلتی ہے؟ بالکل غلط. آپ میڈیا والے بھی غلط کرتے ہیں. کیوں؟ اس کو ایسے چاہ کر پھرتے ہیں ہاتھوں پہ عمران خان کو، وہ کوئی اوپر سے اترا ہے. خدا کی قسم غریب روزی کھانے سے مجبور ہے. 2 کروڑ کی ابھی چوری ہوئی ہے اس مارکیٹ میں. کسی نے پوچھا ہے؟ عمران خان نے آن کے دیا ہے یا نواز شریف نے دیا ہے؟ تو پھر ووٹ کس کو دیں پھر لوگ اگر کسی کو بھی نہیں دیں گے تو؟ کسی کو بھی نہیں دیں گے، بس ختم. اس سے پہلے دیا نون کو، دیا سامنے دیا، اب کسی کو بھی نہ. عمران خان کو تو دیتے ہی نہیں. میں فوجی ہوں، میں اتنی ہمارے بزرگوں نے، ہم نے اس ملک کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. آج ہم بھوکے مار رہے ہیں. ہوٹل والے کو کوئی نہیں پوچھتا، دکان والے کی وہ 2.5 کروڑ کی اس کی چوری ہوئی ہے. ابھی ہفتہ ہوا ان لوگوں کو پتہ ہے. وہ غریبوں میں ہڈ فائر ہونے سے بچ کے ہے. یہ کوئی قانون ہے؟ یہ کوئی پولیس ہے؟ کوئی کچھ بھی نہیں، صرف اپنے کھانے کے لیے سب. لیکن پھر شاہ صاحب خان صاحب کہتے ہیں کہ پچھلی گورنمنٹ خالی کر کے گئی ہے خزانہ. اب میڈیا والوں نے اس کو بہت ہی بلند کیا ہے. کوئی خان نہیں، کوئی اللہ کی قسم کچھ بھی نہیں. پھر حکومت کون چلائے گا پھر؟ اللہ تا رسول جس کا صدقہ ولیوں کا صدقہ ملک چلتا ہے وہی چلائیں گے. پھر بھی نہیں، کسی کو تو حکومت کی سربراہی دینی پڑے گی نا. بجٹ کو مشکل کہا جا رہا ہے، وہیں لوگ کی ایکسپیکٹیشنز بھی بڑی مکس ہیں. کوئی اچھا کہہ رہا ہے، کوئی برا کہہ رہا ہے، کوئی تنقید بھی کرے. لیکن کچھ لوگوں کو ابھی بھی امید ہے کہ 5 ماہ میں بہت کچھ نہیں بدل سکتا، بلکہ تھوڑا سا صبر رکھنا ہوگا. کچھ اور لوگ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو اس مارکیٹ کا حصہ ہیں. بھائی السلام علیکم، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام بشارت کا خیل. اچھا بشارت صاحب، ووٹ کس کو ڈالا تھا آپ نے الیکشن میں؟ پی ٹی آئی کو. یہ بتائیں کہ آج دوسری مرتبہ پی ٹی آئی بجٹ لے کے آئی، پارلیمنٹ میں بڑا شور شرابہ ہوا کہ جی آپ نے عوام کے لیے کچھ بہتر نہیں کیا. آپ کو لگتا ہے کہ تھوڑا جلد بازی کر رہی ہے اپوزیشن؟ میرا اپنے ذہن کے مطابق کہ نہیں، بجٹ کو میرے خیال میں سال میں 1 دفعہ لانا چاہیے. حکومت کو جس مقصد کے لیے حکومت آئی ہے اور جس نعرے پہ حکومت آئی ہے کہ عوام کے ویلفیئر کے لیے، ٹھیک ہے ضروریات ہے، خرچے کم کرنا چاہیے، لیکن ٹیکسز عوام برداشت نہیں کر سکتی. خاص کر جو آج کل حالات چل رہے ہیں، کاروبار نہیں ہے، ہر چیز پہ ٹیکس لگا رہا ہے. موبائل، خاص کر ہمارا جو تعلق ہے موبائل کے سلسلے میں، تو موبائل جو آپ 3-4 مہینے سے ہمارے ان کے ساتھ مذاکرات بھی ہو رہے تھے، آپ ٹیکس لگا رہے ہیں، مناسب ٹیکس لگائیں، اور دوسری کو اس کو آپ کم از کم سلیکٹ کر کے کم نیا اور یوز، تو وہ کم از کم عام. بشارت صاحب، گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ جو اسمگل ہو کے موبائل لاکھوں کی تعداد میں آتے تھے ان کے اوپر تو ٹیکس ہی نہیں دیتے تھے لوگ. تو یہ تو اچھی بات ہے نا کہ جو سیل ہو، جو پرچیزنگ ہو، اس پہ لوگ ٹیکس پے کریں. بالکل، ٹیکس کے لیے ہم پہلے سے بھی 3 مہینے سے ہمارا مذاکرات ان کے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ چل رہے تھے. اماد اظہر صاحب ہے، اسد عمر صاحب ہے، ان کے ساتھ ہم ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں. بالکل، پہلے بھی تیار تھے، اب بھی تیار ہے، لیکن آپ ٹیکس مناسب ٹیکس لگائیں کہ عام لوگوں کے لیے بھی آسانی ہو. ابھی مناسب نہیں 3,000 روپے کے موبائل پہ 150 روپے ٹیکس لگائیں. 3,000 موبائل آج کل کون استعمال؟ مین مسئلہ ہے کہ اسٹوڈنٹس استعمال کر رہے ہیں. عام یہ منی کمپیوٹر ہے،
تو اگر آپ ٹیکنالوجی کو آپ ختم کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اسٹون ایج میں ہمیں لے کے جا رہے ہیں. تو اسٹون ایج میں کم از کم بندے کو نہ لے کے جائیں, اپنے عوام کو اسٹون ایج سے کم از کم نکال لیں. یہ آپ ذرا سوچ لیں. یوز موبائل آ رہا ہے, یوز موبائل پہ اگر نئے موبائل پہ آپ 30,000 لگا رہے ہیں یا 3,000 لگا رہے ہیں تو یوز موبائل پہ آپ کو 800,000 روپے سے جتنا ٹیکس ایزی ہوگا, آسان ہوگا. جی ہاں, یہی ہم اس کے حق میں, جتنا ٹیکس کم ہوگا کاروبار زیادہ ہوگا, روزگار زیادہ ہوگا. ایک دکان میں 10 بندے کام کر رہے ہیں, تو اب آج کل کیا ہے, آج کل 7 کو ہم نے نکالا ہے, 3 بندے کام کر رہے ہیں, مارکیٹ میں کوئی آ نہیں رہا. تو اس چیز پہ تھوڑا سا سوچنا چاہیے. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ فہیم جمیل نام ہے. فہیم بھائی کس کو ووٹ ڈالا تھا؟ میں نے میاں محمد نواز شریف صاحب کو PMLN کو ووٹ ڈالا کچھ تھا. ہمیں بیلنس تو ملا اپنے لوگوں میں. اچھا یہ بتائیں کہ میاں صاحب کے 5 سالہ دور اور ابھی PTI کے شروعاتی دور میں کیا فرق آپ کو؟ دیکھیں جی, میاں صاحب نے ماشاءاللہ اس ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کر کے رکھا تھا. یہ جو گورنمنٹ آئی ہے یہ بیسیکلی سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے, اور اس سلیکٹڈ ہے, یہ الیکٹڈ نہیں ہے کیونکہ ان کو پلان کیا گیا. ساری گورنمنٹ ہی سلیکٹڈ کہلاتی ہے. نہیں, بہرحال یہاں پہ جو عوام نے ووٹ دیا وہ ووٹ اس جگہ کاسٹ نہیں ہوا, پرچی وہاں سے نکلی نہیں جہاں پہ پرچی لوگوں نے دی تھی. آپ کس حلقے میں؟ میں NA 54 میں سے تھا. اسد عمر صاحب؟ جی, اسد عمر صاحب جو ہمارے آئنسٹائن ہیں پاکستانی, جو بری طرح فلاپ ہو چکے ہیں, جنہوں نے عوام سے صرف ٹیکس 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 ٹیکس, جو سب سے زیادہ ٹیکس کے اگینسٹ بات کرتے تھے کہ جی نہیں عوام پہ ٹیکس کم لگنے چاہیے, سب سے زیادہ ٹیکس انہوں نے لگائے. میرے خیال سے ان کو اس بجٹ میں انسان کے آکسیجن لینے پہ بھی ٹیکس لگانا چاہیے تھا, کیونکہ سب سے زیادہ کنزیوم ہم آکسیجن کرتے ہیں تو گورنمنٹ کو اچھا ریونیو مل جاتا. اچھا مجھے یہ بتائیں, چلے ویسے سانس لینے پہ ہوتا تو پھر تو گورنمنٹ بڑا کماتی. یہ بتائیں کہ اسد عمر صاحب نے تو جو نان فائلرز تھے اور فائلرز تھے ان کی بینک ٹرانزیکشنز وغیرہ میں بھی بڑا ریلیف انہوں نے دیا. نان فائلر اب گاڑی خرید سکتا ہے 800 cc سے 1300 cc, کچھ تو اچھے کام. نہیں, یہ پہلے یہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ میں بھی نان فائلر پرچیز کر سکتا تھا, گاڑی بھی پرچیز کرتا تھا, پراپرٹی بھی پرچیز کرتا تھا. لیکن انہوں نے ایک مخصوص طبقے کو, جو اپنے انڈسٹریلسٹ خود بیٹھے ہوئے سارے وہی چہرے جو ان کے ساتھ پہلے مشرف دور میں تھے, جو پیپل پارٹی میں تھے, کاف لیگ میں تھے, انہی کو بٹھا کے انہی کو بینیفٹ دیا ہے. عوام کے لیے انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا, عوام کو انہوں نے ٹوٹل مایوسی دی ہے. اسد عمر صاحب نے پچھلے 5 سالوں میں کبھی اپنے حلقے کا دورہ کیا تھا, ان سے لوگ ناراض بھی اس حوالے سے؟ جی, اسد عمر صاحب کبھی بھی جو ہے سرینا ہوٹل سے باہر نہیں نکلے, اور میرے خیال سے حلقے کے 99.9% لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ہمارا MNA اسد عمر ہے. جی, ابھی پچھلے 5 ماہ میں نظر آئے حلقے؟ جی, ابھی تو وہ آپ کو پتا ہے کہ سیلفی کا دور ہے, اور سیلفی میں ان رہنے کے لیے وہ سوشل میڈیا پہ وہ حلقے میں, اب تو انہیں کہیں کہ کہیں آ کے کسی ٹماٹر والی ریڑھی کا بھی افتتاح کرنا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ترقی ہو رہی ہے, تبدیلی ہے, تو آ کے افتتاح کریں. آپ کا کیا نام ہے؟ سلمان فیصل. جی, اچھا, سلمان نے کس کو ووٹ دیا تھا؟ جی, پاکستان تحریک انصاف PTI کو ووٹ دیا تھا. اچھا, یہ جو بجٹ پہ بجٹ آئے جا رہے ہیں آج کل پچھلے 5 مہینوں میں, ٹھیک کر رہی ہے PTI؟ فی الحال تو میرے خیال میں یہ ٹھیک کر رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو جس مشکل سے ہمارا ملک گزر رہا ہے تو اس کو سسٹین کرنے کے لیے تھوڑا سا عوام پہ تھوڑا سا بوجھ انہوں نے ڈالا ہوا ہے. لیکن ہمیں انشاءاللہ یقین ہے عمران خان صاحب کی قیادت پر کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمارے ملک کو بہتر کی طرف گامزن فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. کیسے کریں گے جب ٹیکسز لگیں گے, بجٹ بار بار آئیں گے, کیسے ہوگا؟ جب خزانے میں پیسے آئیں گے تو وہ ملک کو چلا سکیں گے. لیکن وہ خزانے میں پیسے عوام سے ہی لے کے بھرنے ہیں. پچھلی گورنمنٹس نے تو ہمارے خزانے میں کچھ نہیں چھوڑے. آپ کو سمجھ آتا ہے ابھی بازار جائیں تو سبزیوں کی قیمتیں, ادویات کی قیمتیں سب ٹھیک ہیں آپ؟ نہیں, بالکل سبزیاں تو بہت سستی, کیونکہ ابھی ہم جو نا ایک جگہ سے مطلب آلو 7-8 روپے کلو پہ ہمیں بھی وہ جگہ بتا. جی بالکل. اچھا, کچھ لاسٹ کامنٹ ہم اور بھی لوگوں سے لینا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. واجد محمود نام ہے. واجد بھائی کس کو ووٹ ڈالا تھا؟ PTI کو. PTI کو ڈالا تھا. تو یہ جو بجٹ پہ بجٹ کی بہار ہے آج کل, اس پہ کیا کہیں گے؟ بات یہ ہے کہ یہ جو پچھلے دور میں گزر چکا ہے اس کا خمیازہ تو ہمیں بھگتنا پڑے گا نا. تو جیسا کہا گیا کہ بھائی مہنگائی ہو رہی ہے, مہنگائی ہے کہ میں ایک چھوٹے گھر سے تعلق رکھتا ہوں تو میرا کہتے ہیں جی گیس بھی بڑھ گئی ہے, بجلی بھی بڑھ گئی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ میرا گیس کا بل 200 روپے آتا تھا, اب 220 روپے آ رہا ہے, اور اسی طرح میری بجلی کا بھی. تو اس میں بڑھائی نہیں ہوئی. ویسے جو عام روزمرہ کی چیزیں ہیں اس میں اگر آپ سبزی وغیرہ پہ چلے جائیں وہ تو ہر سیزن کے حساب سے ہے, اور کچھ چیزیں بڑھی ہوئی ہیں جیسے دال وغیرہ یا گھر کے کھانے کی اور چیزیں بڑھی ہیں, لیکن اس کا اثر اس لیے ہوا ہے کہ جو پچھلی گورنمنٹ قرضے لیتی رہی ہے اس کو واپس بھی تو کرنا ہے. اب جب واپس کرنا ہے تو وہ کون کرے گا؟ اب جو حکومت آئی ہوئی ہے اور کسی نہ کسی طریقے سے تو اس نے واپس کرنا ہے, اس کا وہ اثر تو وہ
माशियत पर पड़ेगा। जहां बहुत से लोग तनकीद कर रहे हैं वहीं बहुत से लोगों को अच्छाई की उम्मीद भी है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद हम आपको वापस स्टूडियो लिए चलते हैं और ज़रा हमारे जो सियासतदान हैं वो इस बजट के बाद क्या राय रखते हैं, गवर्नमेंट के ऊपर तनकीद करते हैं या अप्रिशिएट करते हैं। अवाम इस टैक्स के और ख़ास तौर पर निज़ाम के हवाले से जो पहले ही नाला नज़र आते थे, इस बजट आने के बाद क्या इसको अवाम दोस्त कहा जा सकता है या नहीं, ये आपने अवामी राय में जाना। लेकिन अब वापस हम स्टूडियो में आ चुके हैं और बहुत हद तक जो टेक्निकल इसमें इशूज़ उठते हैं, जो अपोजिशन ने आज नवीद कमर साहब और एहसन इकबाल साहब ने पोस्ट बजट बाद में जो गुफ्तगू की पार्लियामेंट के बाहर, उन्होंने कुछ बेसिक क्वेश्चंस उठाए। उन्होंने कहा कि जो इकोनॉमिक इस वक्त सिचुएशन थी, इसको बेहतर करने के लिए क्या किया गया, जो फिस्कल डेफिसिट है इसको बेहतर करने के लिए क्या किया गया, इसके हवाले से कुछ क्लैरिटी नजर नहीं आती। लेकिन क्या हम ये समझें कि अगले 5 माह के लिए पीटीआई जो बजट लाई है वो उसको बजट का नाम देना चाहिए या फिर जो रिफॉर्म्स की टेक्निकल टर्म पीटीआई ने इस्तेमाल की है इसको इस पे फोकस करना चाहिए? हम थोड़ा सा इस पे जरा स्टूडियो में बात करेंगे। जो पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद है, अली नवाज अवान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, मेंबर कौमी असेंबली से, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। इसके अलावा मुस्लिम लीग ज़िया के सरबरा एजाजुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज साहब से बहुत शुक्रिया आपका भी वक्त देने के लिए। और इसके अलावा मेरे साथ मौजूद हैं अशफाक तोला साहब जो कि माहिर मईशत भी हैं। सर आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं अशफाक तोला साहब, सर आपसे क्विक रिमार्क्स चाहूंगी, ये जो बजट आया है इसको हम एज सच बजट का नाम दें या फिर जो पीटीआई कह रही है कि ये बेसिकली अमेंडमेंट्स हैं, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हैं और ये अवाम के रिलीफ के लिए हैं? मुख्तसरन आप किसको कैसे कैटेगराइज करते हैं सर? देखिए जी, हर चीज को कानूनी मेयार से देखा जाता है। तो कानून में गुंजाइश एक ही है कि आप फाइनेंस बिल के तहत कोई भी चीज की अमेंडमेंट करेंगे। तो चाहे मैं नाम कुछ भी दूं, सरियन बात तो सिर्फ एक ही आ जाएगी कि ये फाइनेंस बिल है। तो फाइनेंस बिल होगा तो वो बजट के शेप में ही आ सकता है। और बजट अगर आता है तो हम ये कहेंगे, अगर फुल फ्लेजेड बजट उसको हम कहते हैं जहां हम मीजानिया देते हैं अखराजात का और आमदन का। इसमें वो मीजानिया मौजूद नहीं है, मगर जो टैक्स की इस्लाहात आप कह लें या नए मेजर्स कह लें, ये सारी चीजें इसमें शामिल हैं। तो मैं इसे एक बिल्कुल पॉलिटिकल नाम अच्छा है असद ने दिया है कि जी ये इकोनॉमिक रिफॉर्म पैकेज है, मगर अगर आप देखेंगे तो ये एक्चुअली ये मिनी बजट ही है। अच्छा, इसमें कुछ सर अगर पिछले 2 बजट से कंपेयर करें, जो तनकीद हुई पीटीआई पर वो ये है कि पिछले 5 माह में ये दूसरा बजट आ गया है, क्या हम ये समझेंगे कि ये मजबूरी थी? और जो आज की मोटी मोटी बात आपको समझ आई हो उसमें क्या लगता है कि ये मजबूरी थी या बिला वजह ये स्टेप लिया है पीटीआई की गवर्नमेंट ने? सर देखिए, सवाल ये था कि बिजनेस सारा सफोकेट हो चुका है, ठीक है ना, और ये कोई अभी से कंडीशन नहीं है। जिस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी हो जाती है वहाँ बिजनेस सफोकेशन शुरू हो जाती है। तो बिजनेस एक सफोकेट था। एक बड़ा गवर्नमेंट भी जो आई है वो थिन मार्जिन पे अभी बनी हुई है, तो लोगों के जहन में अभी भी खौफ तारी है। इस बजट से उन्होंने ये कोशिश की जरूर है सॉरी कि बिजनेस की एक्टिविटीज को रिवाइव किया जाए। स्पेशली अगर आप देखेंगे बिजनेस का बैरोमीटर जो है वो स्टॉक एक्सचेंज है। स्टॉक एक्सचेंज में काफी मराहत दी है उन्होंने, ब्रोकर्स को काफी मराहत दे दी। कुछ चीजें ऐसी उन्होंने फाइलर को जैसे उन्होंने इनकरेज करने के लिए दी है, जैसे कि विदहोल्डिंग टैक्स ऑन कैश विड्रॉल कम किया है। अच्छा, इस तरीके से ये जो चीजें हैं ये बिल्कुल एक पॉलिटिकल ऑप्टिक भी आपका ठीक करती हैं और एक रिलीफ मेजर भी है। मगर आप इसको दूसरी अगर तरफ से देखेंगे तो इस वक्त आपका शॉर्टफॉल एक रेवेन्यू का है। पाकिस्तान की तारीख में बहुत कम ऐसे मौके आए होंगे जो शायद नादिर मेरे नजर में आज तक तो नहीं आए कि आप पिछले साल के मुकाबले में भी एक पीरियड में ग्रोथ में पीछे रह गए। यानी कि आप 21 अरब सिर्फ दिसंबर टू दिसंबर कंपैरिजन में कम रहे हैं। और इन मेजर्स की वजह से अगर बिजनेस एक्टिविटी बढ़ती है, जो कि ख्याल करते हैं कि जी मईशत की एक्टिविटी में इजाफा होगा, तो हो सकता है कि जी कि आपके टैक्सेस के मेयार में और बड़े, मगर मसला यही है आगे आपने IMF के पास जाना है। और मैं बहुत वसूख के साथ कह रहा हूँ आज भी आपको कि अगर IMF के पास आप गए तो 150 रुपए का डॉलर होगा, अगले साल 160 रुपए के करीब या 59-60 के हिसाब से होंगे, और इससे अगले साल 170 के हिसाब से, ठीक 168-170 के हिसाब से। तो ये इस किस्म के लेवल्स पे फिर आपकी वो महंगाई आ जाएगी
तो यू विल बी बैक टू स्क्वायर वन। बिल्कुल ठीक। अच्छा तोला साहब, मैं वापस आपकी तरफ आऊंगी सर। जो कुछ बेसिक चीजें थी, जैसे नॉन फाइलर्स के लिए 800 से 1300 सीसी गाड़ियों की खरीदारी पर कुछ रिलीफ है, 50 लाख तक का घर खरीद सकते हैं, फिर थोड़ा सा कुछ माजी की भी गवर्नमेंट्स की बात की कि तिजारती खसारा कहां से कहां नून लीग छोड़ के गई, फिर जो इसमें ये बात की गई है कि वेल्थ टैक्स में कुछ रिलीफ मिला है, हर माह के बजाय 2 साल में 2 मरतबा जमा कराने की असद उमर साहब ने बात की है। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो जो एक्सपेक्टेशन और जो प्रिडिक्शंस की गई थी उसके ऊपर पीटीआई का हमें ये फाइनेंस बिल नजर नहीं आता। मैं अब अली साहब आपकी तरफ आती हूँ। सर, ये जो इंडस्ट्रियल सेक्टर को पिछले बजट्स में रिलीफ देने की कोशिश की जाती थी, इस बजट में थोड़ा सा मुख्तलिफ कोशिश की गई है। इसको अगर आसान लफ्जों में समझा जाए, क्या अवाम दोस्त कहा जाए या सिर्फ बेसिक पिन पॉइंट इश्यूज के ऊपर पीटीआई ने काम किया है इसमें? आपने वो इकोनॉमिक रिफॉर्म पैकेज टाइप इसको आप कह सकते हैं, जो बात बिल्कुल ठीक कर रहे थे अशफाक साहब, हमने भी इसको यही कहा था, पर ये पेश फाइनेंस बिल के तौर पे ही होता है, ये बिल्कुल ठीक बात कर रहे थे। इसमें हमने कोशिश क्या की है, तहरीक इंसाफ ने क्या कोशिश की, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने क्या कोशिश की है कि हम बिजनेस एक्टिविटीज़ को जनरेट किया जाए। हमारा मसला क्या होगा था, जो हमारी हिस्ट्री आप उठा के देखें, जब हम आए थे तो करंट अकाउंट डेफिसिट आपको पता है कि हमारी $56 बिलियन पे आपकी इंपोर्ट खड़ी हुई थी, लगभग $25 अरब पे आपकी एक्सपोर्ट खड़ी हुई थी। तो आप देखें $35 अरब का गैप था, आपको फिल फॉर $18 अरब चाहिए था, जिसकी वजह से लोग कह रहे थे आपको फिल फॉर IMF के पास जाना चाहिए। फिजिकल डेफिसिट आपका किस लेवल पे जाके खड़ा हुआ था, मतलब गवर्नमेंट जब आप स्टार्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट जी 3% आप माइनस से स्टार्ट कर रहे होते थे, जो वो बात कर रहे हैं। तो हमने इसमें कोशिश किया कि यार इसको देखें, हमारी टोटल ट्रेड बेस्ड इकोनॉमी हो गई थी। आप देखें, जिसको भी आप पता करेंगे बिजनेस क्या करो जी, मैं चाइना से इंपोर्ट कर रहा हूँ, आप क्या करें, मैं यहाँ से इंपोर्ट कर रहा हूँ, आपकी जो लोकल इंडस्ट्री तो खत्म होकर रह गई थी। तो आपने देखा इसमें एक्सपोर्टर्स को रिलीफ मिल रहा है, पहले भी मिला था, इसमें और रिलीफ मिला है। जो आपकी छोटी कंपनीज होती हैं, जिसको आप माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस कहते हैं, उनके लिए बहुत बड़ा रिलीफ दिया गया है कि उनको बैंक्स को इंकरेज किया गया है कि जो उनकी इनकम पे 39% टैक्स लगता होता था, अगर वो इनके अंदर इन्वेस्ट करेंगे तो उनके ऊपर 20% टैक्स लगेगा। तो बैंक्स को इंकरेज किया गया है ताकि वो लोनिंग कर सकें इनके लिए, और उन लोगों को वसाइल मिल सकें, वो अपनी स्मॉल कॉटेज इंडस्ट्री या स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस वो उठ सकें। इसी तरह आपने देखा होगा एग्रीकल्चर के लिए उन्होंने कहा, जो उनकी मशीन, पहले तो हमने उनकी बिजली के बिल कम किए थे, उसके ट्यूबवेल्स के, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ थी, हमने उसको कम किया था। अब आपने देखें इस बिल के अंदर आपने उनकी जो मशीनरी यूज होती है उसके ऊपर रिलैक्सेशंस दी हैं। उसके बाद देखें बहुत बड़ा मसला, ये शफाक साहब को पता है कि सेल टैक्स रिफंड का था, 5-5 साल से हमारे वो इमीडिएट कहा गया कि बॉन्ड्स उनके जारी किए जाएंगे। नोट एक नई चीज लेके आई गई है कि लोगों को रिलीफ मिले, लोग जो आप उसको री इन्वेस्ट कर सकें, कि मेरी जितने भी पैसे हैं, लाइक वो इनकम है या मेरी जो इन्वेस्टमेंट है, वो हमारी FBR में पड़ी रहती है सारे के सारे टाइम पे, वो हमें मिलती नहीं है। तो उसके लिए एक तरीकाकार निकाला गया है इंडस्ट्री स्टेक होल्डर्स के साथ बैठ के कि प्रोमिसरी नोट 10% वो रिडीमेबल होगा, तो आप जाके वो प्रोमिसरी नोट लेंगे, बैंक के पास जाएंगे। वो है ना सर, इसमें क्वेश्चन ये है कि ठीक है, ये टेक्निकली तो आप जो समझ आता है वो ये कि आप लोगों ने स्टॉक एक्सचेंज इंडस्ट्रियल सेक्टर को रिलीफ दिया है, लेकिन अगर आम आदमी अपने आप को समझाना चाहे कि चले मेरे लिए इसमें कुछ अच्छा है या नहीं है। अब एक मोबाइल कार्ड वो बेचारे यूज करते थे, उसके ऊपर भी कहा उन्होंने कि मजीद टैक्सेस लग सकते हैं। नहीं, मोबाइल कार्ड भी टैक्स नहीं है, वो ये है कि आपके मोबाइल फोन, आपकी जितना मोबाइल फोन इंपोर्ट हो रहा है या जितना मोबाइल फोन आ रहा है, उसके ऊपर आपको पता टोटल स्मगल होता था और गवर्नमेंट के रेवेन्यू में कुछ भी नहीं जाता था। अब उसके ऊपर आपने देखें जो 30% तक का जो फोन है, अगर आप इंपोर्ट करते हैं तो उसके ऊपर मेरा ख्याल है जो ड्यूटी है वो 70 रुपए ड्यूटी लगी है उसके ऊपर। उसके ऊपर जो 30 तक का जो है उसके ऊपर 150 है। मतलब आप देखते हैं जो $500 को एक्सीड कर रहा है, उसके ऊपर 10,000 की। मतलब आप ये देखें कि हमने तो इसको टैक्स नेट में लेके आए हैं। फिर आपने देखा होगा पहले जो आपका 4% विड्रॉल टैक्स लगता था, कैश विड्रॉल टैक्स लगता था, वो फाइलर्स के ऊपर से हमने खत्म कर दिया, उनको हमने फिर फैसिलिटेट किया। फिर हमने जो पहले एक हमने लेके आए थे कि जो 800 और 13 बाकी सारी गाड़ियों के ऊपर जो बंदा फाइलर नहीं है वो गाड़ी नहीं ले सकता, या पहले जो था कि वो 50 लाख तक सिर्फ जमीन में ले सकता था, वहां कर सकता था, गाड़ियों में इन्वेस्ट नहीं कर सकता था, गाड़ी ले नहीं सकता था। उसके लिए 800 से 1300 जो आम लोग खरीदते हैं उनके ऊपर हमने उसको रिलैक्सेशन दे दिया, अब उसका फाइलर होना जरूरी नहीं है। तो ये एक हमने कन्वीनियंस दिया है। जो बात शफाक भाई कह रहे हैं बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं कि हमने इधर
बिजनेस एक्टिविटीज जनरेट करने की बेसिकली कोशिश बिजनेस की है। सेक्टर ओरिएंटेड आप लोगों की पॉलिसीज हैं। अच्छा, बिजनेस देखो, नॉट ओनली बिजनेस, इसमें एग्रीकल्चर को हमने बिल्कुल देखा है, इसमें एक्सपोर्ट्स देखी हैं, हर चीज जो भी सेक्टर है उसको हमने प्रॉपर्ली देख के उसके अंदर रिलैक्सेशन दी। पहले आप पता है बजट से पहले क्या आ रहा था फाइनेंस बिल से कि जी बहुत टैक्सेस लग जाएंगे, तबाही फिर जाएगी। नॉन फाइलर और फाइलर का था। अच्छा, 1%, सिर्फ एक चीज के ऊपर टैक्स लगा है, सिर्फ एक चीज, जो 1800 सीसी गाड़ियों से ऊपर जो लग्जरी गाड़ियां हैं जो उस पर मंगाएंगे उसके ऊपर टैक्स बढ़ाया गया। अच्छा, क्विकली एक चीज और, वो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी सुनने में आ रहा था सर कि इस मर्तबा इस बिल के अंदर कोशिश की जाएगी कि जो उनकी सजाएं हैं उसको भी थोड़ा सा इन डिटेल इस पे काम किया जाए। उसके ऊपर कुछ हो सका या नहीं हो सका? एक हमारा मीडियम टर्म, असल भाई इसको नेक्स्ट मंथ है, उन्होंने अभी बजट तकरीर में भी अपनी कहा है, फाइनेंस बिल की वाली तकरीर में, कि हम एक पूरे टास्क लेके आ रहे हैं कि हम पूरे मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म जो हम इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं वो चीज उसमें आएगी। ठीक है, बिल्कुल ठीक। एजाज साहब, सर बहुत सारी चीजें हैं। सबसे पहले ऑपोजिशन ने जो इस बजट के आने के बाद तनकीद की वो एजाज साहब ये थी कि जो आपका फिस्कल डेफिसिट है, जो खसारा है, उसको कम करने के लिए कुछ नहीं किया। जो इकोनॉमिक सिचुएशन है, जो माशी इस वक्त क्राइसिस है और जो पीटीआई कहती है कि नून लीग ने पैदा किया है, उसको इमीडिएटली खत्म करने के लिए या कम करने के लिए कुछ नहीं किया। आपको लगता है सर पीटीआई की कंधों पे इस वक्त जो जिम्मेदारी है वो कर सकेगी या मजबूरन सख्त फैसले अभी करने पड़ेंगे? बहुत अच्छी बातें हुई हैं अभी तक अशफाक तोला साहब की और मेरे भाई जो पीटीआई के बैठे हुए हैं। सबसे पहले तो ये देखना चाहिए कि ज़रूरत क्यों पेश आई है फाइनेंस बिल लाने के लिए। यानी कि एक बजट आपने पेश किया और अब दोबारा बजट पेश करने की ज़रूरत इसलिए आई कि आपने जो गलतियां की हुई थी उसका अजाला करने की आपने कोशिश की है। क्योंकि आपने स्ट्रेंगुलेट कर दिया था इकॉनमी को, आपने स्टॉक एक्सचेंज को स्ट्रेंगुलेट कर दिया था, आपकी पैरेलल इकॉनमी जो है बिल्कुल रुक गई थी, रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही थी और फाइलर नॉन फाइलर में इतना फ़र्क किया। कोशिश उनकी ठीक थी, कोशिश उनकी ये थी कि आप टैक्स नेट में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बढ़ाएं, लेकिन डिस्करेज करने से लोग टैक्स नेट में नहीं आते। टैक्स नेट में लोग आते हैं जब आप उनको इनकरेज करें कि आप फाइलर बनेंगे तो आपको ये सहूलतें जो है वो मिलेंगी। फिर जो छोटे मोबाइल फ़ोनों पे ठीक किया उन्होंने कि ड्यूटी कम की है, लेकिन जो मोबाइल फ़ोन है देखें आप स्मगलिंग को इनकरेज कर रहे हैं। अब क्या होता है, अब दुबई से कोई आ रहा है पाकिस्तान के अंदर, आप वो कह रहे यार एक फ़ोन मेरा ले आना, वहाँ डिक्लेयर कर देना। मतलब रोज के कितने लोग आते हैं और डिक्लेयर करके चले जाते हैं। कोई गिफ्ट वो तो सर जनवरी के एंड में मेरा ख्याल है अब नहीं हो सकेगा, फंक्शनल नहीं हो सकेगा। एजाज साहब कोई गिफ्ट ना लीजिएगा किसी से फोन, वो चल नहीं सकेगा। एजाज साहब गिफ्ट के बिना खुद भी खरीद सकते हैं वैसे माशाल्लाह से। जी एजाज साहब, जी मेरी बात आप गौर से सुन लेना। आप वहाँ पे उनको कहते हैं कि आप एक फ़ोन ले आना और आप डिक्लेयर कर देना यहाँ आके। तो एक फ़ोन आप अपना ला सकते हैं, एक फ़ोन आप दूसरा ला सकते हैं, जिसको आप पीटीए के पास एयरपोर्ट के ऊपर जब डिक्लेयर करेंगे तो वो खुल जाएगा ऑटोमेटिकली। तो आप एक फ़ोन पर जो 1,25,000 का था एक रात में, वो 1,65,000 का कर दिया सुबह आपने। तो फिर लोगों ने तो ये चीज़ें देखनी है और वो करनी है। ये बहुत अच्छा किया है कि नॉन फाइलर्स को इजाज़त दे दी है कि 1300 सीसी तक कारें ले लें। देखें पाकिस्तान की इकॉनमी, ये बात समझने की ज़रूरत है कि पैरेलल इकॉनमी जो है वो चलती रही है और पैरेलल इकॉनमी जो है उसी ने सस्टेन किया है पाकिस्तान की इकॉनमी को। अब उसको एकदम से यकमुश्त हमने, ये जब वॉर अगेंस्ट टेरर शुरू हुई, आपकी स्मगलिंग बहुत हद तक बंद हो गई जो अफगानिस्तान से हो रही थी। और उसके साथ साथ अब ये है कि इस वक्त हालत ये थी कि जो स्टॉक एक्सचेंज में, जैसे अशफाक तोला साहब ने कहा कि उसको इनकरेज करने के लिए कुछ पेशरफ्त की है, इसी तरह रियल एस्टेट मार्केट में भी बिल्कुल इन्वेस्टमेंट बंद हो गई थी। क्योंकि आपने 1, 2, 3 किस्म के रेट लगाए हुए हैं। एक आपका डीसी रेट है, एक आपका जो है वो पटवारी रेट है, एक आपका जो है वो एफपीआर रेट मार्केट रेट है। बिल्कुल, तो लोगों को अभी तक समझ नहीं आ रही कि हमने किस तरह से इन्वेस्ट करना है हमने, और लोग घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं। अच्छा, इसमें कुछ ऑप्शन पीटीआई के पास। एजाज साहब, सर मुझे एक छोटा सा वक्फा लेने दें। ये भी तनकीद हो रही है कि 5 माह में दूसरे मिनी बजट की या इस तरह के बिल की क्या जरूरत थी, अगर तो ये आ गया तो फिर 6 माह बाद अगला बजट आ जाना है। मुझे एक मुख्तसर लेने दें, उसके बाद बात करेंगे कि चले 2 मिनी बजट तो गुजर गए, लेकिन क्या 6 माह में बहुत सारी चीजें बेहतर हो सकती है। यूएई के साथ एग्रीमेंट होने जा रहा है, सऊदी अरब से अगली इंस्टॉलमेंट मिलने वाली है, पाकिस्तान को क्या इकोनॉमिक सिचुएशन में कुछ बेहतरी के आसार
آنے والے چند ماہ لا سکتے ہیں. علی نواز اوان صاحب موجود ہیں, اعجاز الحق صاحب اور ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب سابق وزیر خزانہ بھی ہیں اور ایکسپرٹ بھی ہیں اکانومی کے, وہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اعجاز صاحب سر, میں آپ اس وقت بات کر رہے تھے کہ عوام کے حوالے سے اور کچھ میجر سیکٹرز کے اندر اگر پی ٹی آئی نے کچھ تبدیلیاں کی ہیں تو وہ اچھا کے بجائے برا ہو سکتا ہے سر. لیکن اگر میں آپ سے پچھلے نون لیگ کے بجٹ کی بات کروں تو تنقید یہ بھی ہوتی ہے کہ 2 ماہ ان کے باقی تھے, اس کے باوجود پورے سال کا بجٹ انہوں نے دیا. پھر پی ٹی آئی کو آنے کے بعد پھر ایک چھوٹا بجٹ لانا پڑا, پھر اس کے بعد یہ سیکنڈ بجٹ لانا پڑا. تو سر آپ کے خیال میں خود بھی پولیٹیکل پارٹیز چاہے نون ہو یا پی ٹی آئی ہو, ان کے پاس آپشن کیا ہوتا ہے کہ الیکشن سے پہلے ایک عوام دوست بظاہر بجٹ دے کے جائیں اور پھر جب بعد میں سے گورنمنٹ آئی پی ٹی آئی کی تو ان کے پاس آپشن کوئی بچا نہیں تھا سر کہ وہ نیا بجٹ لے کے آتے, مزید کچھ اصلاحات کرتے؟ نہیں, آپ کی بات ٹھیک ہے اور میرا خیال ہے کہ یہ فائنانس بل لانے میں کوئی اس پہ تنقید نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو غلطیاں ہوئی تھیں اس کا ازالہ کرنے کے لیے اب فائنانس بل لانا پڑا ہے اور اس میں بہتری لانے کے لیے کوشش کی گئی ہے, چاہے وہ اسمال انڈسٹری ہے, چاہے وہ ہماری ایکسپورٹس ہیں, کیونکہ گیپ جو ہے امپورٹس اور ایکسپورٹس کا بہت بڑھ چکا ہے. دوسری بات میرا خیال ہے اشارتاً کسی نے یہ بات کی تھی کہ ڈی ویلیویشن جو روپی کی گئی ہے, اگر تو دیکھیں عمران خان صاحب کی جو میں سمجھتا ہوں ان کی ایک خوبی یہ ہے کہ لوگ ان پہ اعتماد کرتے ہیں اور اسی لیے شوکت خانم اور نمل اور یہ جتنی چیزیں انہوں نے کھڑی کی, لوگوں نے دل کھول کر پیسہ دیا اور میں نے دیکھا کہ ٹی وی کے اوپر اپیل میں ایک دن میں 1 ارب روپیہ آیا. تو یہاں بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کو لوگوں کا اعتماد بحال کرنے کے لیے سچ بولنا چاہیے. اگر تو آئی ایم ایف کا پریشر ہے اور وہ آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ روپی کو ڈی ویلیو کر کے 150 پہ لے کے جائیں, یا وہ آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ 22% اور آپ الیکٹریسٹی کی قیمت بڑھائیں, تو نیگوسیشن سے پہلے اگر آپ ایک دفعہ پھر ڈی ویلیو کر کے لوگوں کو ایک دم سرپرائز دیں گے تو وہ اچھی بات نہیں ہے. حکومت کو چاہیے کہ وہ لوگوں کو اور کم سے کم پارلیمنٹ کو اعتماد میں لے کہ یہ ہماری مشکلات ہیں, یہ اکانومی ہمیں ملی تھی, ہم اس سے ملک کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کچھ ہمیں کڑوی گولیاں جو ہیں وہ کھانی پڑیں گی, اس لیے ہم اعتماد میں لے رہے ہیں لوگوں کو. دیکھیں یہ کہنا کہ جی پرویز مشرف صاحب نے یا شوکت عزیز نے یا اسحاق ڈار نے جو روپیہ ہے وہ آرٹیفیشلی جو ہے وہ 62 پہ رکھا ہوا تھا یا 105 پہ لے کر آئے تھے, تو میں اس بات پہ بالکل یقین نہیں کرتا. میرے خیال میں سلمان شاہ صاحب بھی آپ کو یہ بتائیں گے. دیکھیں آپ 1 ماہ 2 ماہ کے لیے تو کوئی چیز آرٹیفیشلی کر سکتے ہیں, لیکن آپ اس کو لانگ ٹرم تو کوئی چیز آرٹیفیشل نہیں کر سکتے. اگر آپ کریں گے تو آپ کی اکانومی میں بڑا لیکن یہ گروپ کس طرح تھا شوکت عزیز صاحب کے پاس یا ڈار صاحب کے پاس؟ شاہ صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. شاہ صاحب کے پاس وقت تھوڑا سا کم ہے آج کیونکہ بڑا مصروف دن بھی ہے. سلمان شاہ صاحب سر بہت شکریہ فار جوائننگ. سر یہ جو آج کا بجٹ ہے اس کو بیسکلی امینڈمنٹ بل یا ریفارمز بل کا نام دے رہی ہے پی ٹی آئی. اس میں آپ کے خیال میں مخصوص پوائنٹس کے اوپر صرف فوکس کیا ہے پی ٹی آئی نے, سر آپ اس کو کس طرح ایلیبریٹ کرتے ہیں؟ آئی تھنک یہ تو صحیح بات ہے کہ یہ بجٹ اس طرح سے نہیں ہے کہ مالیاتی خسارے کو پر کرنے کے لیے جس کو پیش کیا جائے. سو آئی تھنک وہ جو فسکل ڈیفیسٹ ہے اس کو تو ایک سائڈ پہ رکھا گیا ہے. اس کو آپ انویسٹمنٹ ٹائپ کوئی پالیسی ایکشن پلان آپ کہہ سکتے ہیں, اور اس میں آئی تھنک ایکسپورٹرز کی بات کی گئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو ایس ایم ایز کی پروموشن کی بات کی گئی ہے, انویسٹمنٹ کی بات کی گئی ہے, اسٹاک مارکیٹ کے اندر جو پاسبلٹی ہے کہ وہاں پہ انویسٹمنٹ اور آئے اس کی بات کی گئی ہے. سو یہ انویسٹمنٹ فوکس ایک قسم کا بجٹ تھا, اور جس میں آپ نے یہ بھی دیکھا کہ گرین فیلڈ سائٹس کے لیے بھی ایک قسم کی بڑی اچھی بات کی کہ کوئی کسی قسم کے آپ فرنٹ ٹیرفس جو ہیں ٹیکسز نہیں ہوں گے. لیکن اگر اس کو آپ کہیں کہ یہ بجٹ تھا تو یہ بجٹ نہیں تھا, یہ ایک بہت پازیٹیو چیز فائنانس منسٹر نے کی ہے, کیونکہ آلریڈی ایک بڑی ٹف سچویشن, ایک بڑی ٹف پولیٹیکل سچویشن میں گورنمنٹ بیٹھی ہے, اور اس وقت اگر آپ ہر چیز کو ایک دم آپ بوجھ لادنا شروع کریں گے عوام کے اوپر تو وہ بیک فائر کر سکتی ہے. سو اکنامک ایک قسم کی انہوں نے سپیس حاصل کی ہے, اور اس کی وجہ ایک یہ ہے کہ ان کو انٹرنیشنلی بہت زیادہ سپورٹ مل گئی ہے. اس میں آپ سعودی عربیہ, یو اے ای, قطر, ٹرکی, چائنا اینڈ ایون اب امریکہ بھی باتیں کر رہا ہے پاکستان کی سپورٹ کی, اور آئی ایم ایف بھی جو ہے وہ بھی اب نرمی کی طرف جا رہا ہے. سو آئی تھنک کہ ایک اچھا ماحول کریٹ کیا ہے اس
اسد عمر کی سپیچ نے کہ ایک پاکستان کو ایز این انویسٹمنٹ ڈیسٹینیشن وہ بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے، اور بینکوں کو انہوں نے موٹیویٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ ایس ایم ایز کی طرف دھیان دیں، اور وہاں ان کو سبسٹینشل ایک قسم کا بینیفٹ دیا گیا بینکوں کو کہ اگر وہ ایس ایم ایز سے جو پروفٹس لیں گے وہ آدھی ٹیکس اس کے اوپر دینا پڑے گا، تو وہ ایک اچھا انسینٹیو ہے۔ سملرلی اگر سٹاک مارکیٹ میں اپ فرنٹ جو ٹیکسز ہیں ان کو کچھ کم کیا گیا ہے، اور ایکسپورٹرز کے لیے بجلی یہ چیزیں تو وہ پہلے کر چکے تھے، لیکن اب میرا خیال ہے اس کو فارملائز کر دیا جائے گا۔ سو the way I see it is کہ یہ اچھا ایک قدم اٹھایا ہے، اب ڈائریکشن ایک ان کی آ گئی ہے جس کا مطلب ہے کہ انویسٹمنٹ فوکس ہے، اور یہ پاکستان کے لیے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ انویسٹمنٹ فوکس آئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو انٹرپرینیورز ہیں، پی ٹی آئی نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ انٹرپرینیورز جو ہیں، ڈومیسٹک انویسٹر جو ہے وہ نمبر 1 پرائرٹی ہوگا، اس لیے ان کے لیے سہولت کریٹ کی جائے، فیسیلیٹیٹو کیا جائے، ایف بی آر کے نظام کو بہتر بنایا جائے، نیب کے جو چکر چل رہے ہیں جس میں ہر بندے کو وہ بلا رہے ہیں اور اس میں پرائیویٹ سیکٹر بھی آ رہا ہے، اس میں تھوڑی سی ان کو سپیس دی جائے، اور یہ آئی تھنک انوائرمنٹ کریٹ کرنے کے لیے بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ اور ہمیں پتہ ہے کہ انویسٹمنٹ کلائمیٹ پاکستان کا بہت خراب ہوا ہے، پچھلے 1 سال سے انویسٹمنٹ جو ہے وہ بالکل ڈرائی اپ ہوئی تھی، پرٹیکولرلی ہمارا جو ڈومیسٹک انویسٹر ہے وہ بالکل فلیٹ ہوا ہے۔ سو آئی تھنک کہ یہ ایک بڑا مثبت اچھا شاہ صاحب، سر معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، بتائیے کہ اس میں بہت اچھے طریقے سے سر آپ نے بڑا سمپل کر کے اس کو ایکسپلین بھی کیا سر، لیکن آج جو ہم نے اس تقریر کے بعد جو اپوزیشن کا ریاکشن دیکھا، میں چاہوں گی اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی اگر آپ ڈال دیں۔ سر انہوں نے کہا کہ جی جو اب ایکسپیکٹیشن تھی وہ یہ کہ فسکل ڈیفیسٹ کو ختم کرنے کے لیے کچھ سٹیپس ہوں گے، پھر یہ کہ کچھ اکانومی سے ریلیٹڈ کچھ ریفارمز کی بات ہوگی۔ ہم پھر یہ سمجھیں کہ یہ ایز سچ کوئی منی بل نہیں تھا، بلکہ اس کو کچھ ریفارمز تھے جو کہ عوام کے سامنے لانے تھے اور وہ ریفارمز لائے گئے، اس کو پھر منی بل کہنا غلط ہوگا سر؟ جی جو مرضی آپ کہیں، بٹ فیکٹ آف دا میٹر ہے کہ ہم نے اس کو ٹیکسز کے پوائنٹ آف ویو سے یہ نہیں پیش کیا گیا، ریونیو کے پوائنٹ آف ویو سے یہ پیش نہیں کی گئی چیز، فسکل ڈیفیسٹ کو کنٹرول کرنے کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں ہوا، یہ انویسٹمنٹ پروموشن کے پوائنٹ آف ویو سے ہوا ہے، اور وہ میرے خیال میں ایک بڑا اچھا سٹیپ ہے کہ انویسٹمنٹ کو جب آپ فوکس میں لے کے آتے ہیں تو پھر تمام ریفارمز جو آپ نے کرنی ہے، بجلی کی ریفارمز یا ایف بی آر کی ریفارم، انویسٹمنٹ کلائمیٹ کی ریفارم، ایز آف ڈوئنگ بزنس کی ریفارمز، یہ ہے اصل پاکستان کے ایشوز، اور ان کو آپ فوکس میں لا رہے ہیں۔ سو آئی تھنک کہ یہ بڑا ایک اچھا سٹیپ ہے، اور اب اس کی وجہ سے اب پی ٹی آئی کو ٹائم مل جائے گا کہ اگلے بجٹ میں اور وہ ریفارمز کر سکیں، اور اس میں ایک بہت ضروری بات یہ ہے کہ ہمارا جو ٹیکس کا نظام ہے یہ بالکل فرسودہ ہو چکا ہے، بہت خراب ہو چکا ہے، اور اس کو بالکل آپ کو صحیح کرنا پڑے گا، اور اس کو پورے ٹیکس کے نظام کو بھی آپ کو کرنا پڑے گا انویسٹمنٹ کی طرف اس کا فوکس، اور اس کو فوکس پروڈکشن کی طرف کرنا پڑے گا تاکہ پاکستان میں زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ اور آؤٹ پٹ ہو، جی ڈی پی گروتھ ریٹ ہو، اس سے آپ کے جابز بنیں گے۔ اس میں آپ کو بالکل جو ہے وہ آئٹمز اب آپ کو کرنے پڑیں گے جس سے پاکستان کی اکانومی گرو کرے، ایگریکلچر گرو کرے، ایس ایم ایز کریں، اوور آل مینوفیکچرنگ کرے، نالج اکانومی ہے، آئی ٹی ہے، سروسز میں بے شمار چیزیں ہیں جو ہو سکتی ہیں، اور اس وقت انٹرنیشنل انوائرمنٹ میرا خیال پاکستان کے فیور میں جا رہی ہے، تو اس کو بھی آپ نے اپنے ملک کے اندر انتشار کو کم کرنا ہے، یہ جو انسرٹنٹی ہے اس کو کم کرنا ہے تاکہ ہم انٹرنیشنل انوائرمنٹ سے بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ سو آئی تھنک اے ویری پازیٹیو موو بائی پی ٹی آئی ٹوڈے، اور اس کا کچھ ریلیف نظر آئے گا۔ لاسٹ کامنٹ علی نواز صاحب آپ پہ کنکلوڈ کروں گے، ویسے شاہ صاحب نے بڑا زبردست ایکسپلین کیا ہے۔ انہوں نے ایک چیز شاہ صاحب جو ہم نے سیل ٹیکس ریفنڈ کے لیے پرومسری نوٹ لے کے آئے ہیں، دیکھیں کتنے عرصے سے لوگوں کے سیل ٹیکس ریفنڈ پھنسے ہوئے تھے ایف بی آر میں، اور جو وہ انویسٹمنٹ جو ری انویسٹ کرنا چاہیے تھا ان کو، جو اپنی بزنس کو ان کو بڑھانا چاہیے تھا، جسٹ بیکاز وہ جو ریفنڈز تھے ان کے سیل ٹیکس کے وہ ایف بی آر کے پاس پڑے ہوتے تھے، وہ یہ کام نہیں کر سکتے۔ یہ پرومسری نوٹ لے کے آئے ہیں جو اب ہر بینک کے پاس وہ جا کے ان کو انکیش کرا سکتے ہیں، 10% کو مارجن دیا گیا، بینکوں کو اس پر انٹرسٹ چارج کر سکتے ہیں۔ اس سے بھی بہت زیادہ جو آلریڈی ہمارے ایکسپورٹرز جو پہلے کیش جن کی لمیٹیشنز آ رہی تھی وہ اس سے بہت زیادہ ان کو فائدہ ہونے لگ جائے گا۔
جی شاہ صاحب سر آپ کوئی ٹیک اس پہ دینا چاہ رہے ہیں؟ یہ میں نے کہا نا کہ انویسٹمنٹ فوکس جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ تھا. ٹھیک بالکل ٹھیک. لاسٹ کامنٹ اعجاز الحق صاحب سر کہ آپ کے خیال میں یہ 5-6 ماہ تھوڑا سا ریلیف مل سکے گا پی ٹی آئی کو اس بل کے بعد، یا آپ کو لگتا ہے سر کہ ایک اور منی بجٹ ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے اگلے 5 ماہ میں؟ دیکھیں سلمان شاہ صاحب نے بہت اچھے طریقے سے اس سارے پرسپیکٹو میں اس کو یعنی کہ دریا کو جو کوزے میں بند کر دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو انوائرمنٹ ہے اس کے مطابق اگر دیکھا جائے تو بڑا پازیٹیو انیشیٹو ہے. خاص طور پر دیکھیں یہاں پہ باہر سے فوکس جو تھا نا اتنا زیادہ نہیں تھا جتنا اب ہے. اور جو سعودی عربیہ یہ ٹھیک ہے یہ ڈپازٹس آپ کے پاس آ رہے ہیں، پہلی دفعہ نہیں ہوا، اس کی مقدار بڑھ چکی ہے. 1998 میں جب آپ نے دیکھا پاکستان نے دھماکہ کیا تھا، ایک فائنینشیل کرنچ آیا تھا، تو اس وقت بھی سعودی عربیہ نے مطلب کریڈٹ پہ آئل دیا، ڈپازٹ رکھوایا 1 بلین 0.5 بلین، یو اے ای نے ہمارے پاس رکھوایا. اب ہمارے پاس ذرا اس کا وہ ایکسپینڈ کر گئے کہ ٹرکی بھی بیچ میں آ گیا، چائنا بھی آ گیا ہے. تو جو انویسٹمنٹ کی بات کی ہے اگر اس پہ ہم فوکس کریں تو ابھی تک جو کچھ آ رہا تھا پاکستان کے اندر وہ صرف سی پیک کے ذریعے آ رہا تھا، اور جو سی پیک کے ذریعے آ رہا تھا وہ سارا میجورٹی جو تھی نا وہ انرجی سیکٹر میں آ رہا تھا، اور اس کے جو ریٹرن ہے وہ بہت زیادہ ایکسپینسو پڑنے تھے حکومت کو. جس طرح کہ یہ ابھی آئل کول بیسڈ پروجیکٹ جو لگائے ہیں 12 سینٹ پہ وہ بجلی ہمیں لینی پڑ رہی ہے، جو کہ نارملی کول بیس جو ہے پاور جنریشن کے پلانٹ جو ہیں وہ 7-8 سینٹ پہ ہونے چاہیے. اسی طرح ہم نے ڈسکریج کیا تھا ہائیڈل کو انرجی سیکٹر میں، تو وہاں پر بھی اب تھوڑی بہت انویسٹمنٹ آ رہی ہے. لیکن ہمیں یہ فوکس کرنا چاہیے کیونکہ پاکستان میں ابھی بھی چائنا سے بھی اور باقی ملکوں سے بھی لیبر بڑا چیپ ہے، انوائرمنٹ بڑی اگر اچھی ہو یہاں پر اور اگر یہ اٹریکٹ کرے فورن انویسٹمنٹ کو، تو پاکستان میں جتنا پوٹینشیل ہے میں سمجھتا ہوں کہیں اور نہیں ہے. ود گوادر کمنگ اپ اور یہ اگر ریفائنری جو لے کر چلیں اعجاز صاحب سر وقت تھوڑا سا کم ہے، چلیں اس سیکٹر سی پیک سے ہٹ کے بھی سر اگر یہ ایکسپورٹ امپورٹ کا جو ڈفرنس ہے اس کو کم کر دیں، فسکل ڈیفیسٹ کو کم کر دیں، بہت ساری چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. کم از کم یہ ضرور ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس کچھ ماہ موجود ہیں، اگلا بجٹ لانے سے پہلے جو جون میں آئے گا تو ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ کچھ بہتری کے آثار نظر آئے. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مانو کا بہت شکریہ، مجھے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.